ہی نہیں ہوتا ہے اس کو تو وہ بر میں شمار ہی نہیں کرتا ہے تو برتو وجوہ حکم کے بدل مشرقی ول مغرب وہ تو کہتا ہے وَلَكِنَّ الْبِرَّ مَنْ آمَنَ بِاللَّهِ وَلْ الْآخِرِ وَالْكِتَابِ وہ تو بر میں شمار کرتا ہے آمن بہ وومل آخر آپ اس کو ایمان میں شامل کرتے ہیں اور آپ بر کو الگ بیان کر رہے ہوتے ہیں قرآن تو بر میں شمار کرتا ہے اچھا اب بر کا ذرا مفہوم بر کو تو ہم نے کہا نا کہ یہ تو نیکی کہتے ہیں ہم لوگوں وہ نیکی تو فارسی کا ورڈ ہے نیک ہونا نیکی تو فارسی سے ماخوذ ہے بر کا ترجمہ کر دیتے ہیں نیکی بر کا ترجمہ نیکی ہے ہی نہیں اگر بر کا مطلب نیکی ہے اور ابرار نیک لوگوں کو کہا جاتا ہے تو کیا نام فائدہ دے جائے گا آپ کو میں نے کیا کہا تھا اس دن کہ ہمارے نزدیک جب نیک کا لفظ آتا ہے نیک بندہ آتا ہے صرف ہمارے ذہن میں اتنا آئے گا کہ نیک وہ ہے جس کے ہاتھ میں تسبیح ہو جس کے پینچی اونچے ہوں جس نے سر کو ڈھانپا ہوا ہو ہر مذہب کے اندر سر ڈھاپنے کی تقریباً دعوت موجود ہے ہر مذہب کے اندر خصوصی حیات کو اختیار کرنے کا ایک جو رواج ہے وہ پایا جاتا ہے ہر مذہب کے نزدیک اس کے کچھ خاص حیات ہے جس کو نیک شمار کیا جاتا ہے کچھ مخصوص اوقات میں مخصوص رسومات کی ادائیگی سے وہ بندہ نیک قرار پاتا ہے تو نیک کی ہمارے نزدیک تعریف بس یہی ہے جب بھی میں نے سوچا نیک تو ذہن میں یہی آئے گا اس نے اپنے آپ کو کسی کے قانون کے آگے بھی جھکایا ہوا ہو لیکن میں اس کے اس عمل کی بنیاد پر اس کو ہمیشہ دیندار اور نیک ہی شمار کرتا رہوں گا یہی میرے نزدیک نیک اور نیکی کی تعریف سمجھی جاتی ہے عبدت تاغود بنا ہوا ہے وہ بھی تو نیک ہی شمار کرتا ہوگا اپنے کچھ عمال کی بنیاد پر خود کو اس نے اپنے سر کو کسی بھی قانون کے آگے جھکایا ہوا ہوگا وہ نیک ہی گمان کیا جائے گا ان اعمال کی وجہ سے جو وہ انجام دے رہا ہوتا ہے میں نے کتنے ایسے لوگوں کو سنا ہے جو کہتے ہیں کہ ہماری نماز اپنی جگہ پر ہے ہمارا کاروبار اپنی جگہ پر ہے جس کو آپ سود کاؤن کرتے ہیں وہ صبح شام اس سود کا کاروبار کرتا ہے کہتا ہے نماز میری اپنی جگہ ہے میری شراب میرے سود میرا کاروبار اپنی جگہ ہے اس کی نماز اس کو اس عمل سے روک نہیں پا رہی ہے لیکن وہ نیک گمان کیا جاتا ہے اس کی داڑھی دیکھ کر سب سے پہلے آپ کے ذہن میں اس کا نیک ہونا ہی آتا ہے بعد میں آپ کو اس کی حالات کے بارے میں خبر ہوتی تو آپ سمجھتے ہیں کہ وہ کیا ہے کیا نہیں ہے پہلے چیز آپ کے ذہن میں آتی ہے کہ یہ تو بڑا نیک بندہ ہے جائزہ تو لے ذرا اپنے اعمال کا اپنے الفاظ کا کہ آپ کیسے کس کو نیک شمار کر رہے ہوتے ہیں کس بنیاد پر یہ آپ کے نزدیک نیکی ہوتی ہے لفی ہی کاکن بھائی بہت دور کی کوڑی لے کے آتے ہیں یہ لوگ قریب کی چیز اچھی نہیں لگتی ہے تو بر کا مطلب نیکی کر لیتے ہیں تو بر کا مطلب کیا کریں گے اللہ کی صفات میں اللہ کے ناموں میں آتا ہے البر برحیم کر دے تجمہ کوئی نیک اللہ کے نام کے ساتھ اللہ کی صفات کے ساتھ کہہ دے کہ اللہ نیک ہے میں بھی تو دیکھوں نیک کا ترجمہ اگر ہر جگہ فٹ ہوتا ہے تو کیسے آپ انہو بر البر رحیم کی آیت میں جب اللہ نے کہا کہ یقینی طور پر وہی بر بھی ہے اور رحیم بھی ہے تو کر دیں بر کا ترجمہ نیک کہہ سکتے ہیں اللہ کو نیک نیک بننے کے لیے تو آپ کہتے ہیں نیک اعمال ہونے ہیں اور نیک امال تو وہ ہوتے ہیں جو مذہبی ہوتے ہیں تو آپ تو کیسے ہی کہہ سکتے ہیں کہ مذہبی امال کرتا ہے اللہ کچھ لوگ تو ایسے علم سے بے پرواہ و دور ہیں کہ ایک جگہ تو میں نے یہ بھی سنا تھا کہ فلا نے کہا ترغیب دلاتے ہوئے لوگوں کو کہ جب اللہ کے وصول کا نام آئے تو درود پڑھا کریں کہ لازم ہے آپ کے اوپر کیونکہ قرآن کے کی اندر آیا ہے اب قرآن جیسے کہا تو سامنے والے لوگوں کے کان کھڑے ہو گئے پھر قرآن میں آیا ہے تو کوئی واقعی اس پہ تو عمل کرنا ضروری ہے قرآن میں آیا ہے ان اللہ و ملا القطع عالنبی کے اللہ بھی درود کرتا ہے اچھا میں وہیں موجود تھا اس مجلس کے اندر میں تو خیر کہا نہیں میں ذہن میں یہ سوچ رہا تھا میں نے ابھی انصاف سے یہ میں معلوم کروں دریافت کروں کہ آپ نے کہا کہ اللہ بھی درود کرتا ہے تو اللہ درود میں کیا کہتا ہے اللہ عمر صلی اللہ بھی کہتا صلی اللہ علیہ وسلم نام سن کے تو اللہ کا بھی اللہ ماننا پڑے گا کوئی اللہ کیسے کہے گا اللہ محمد صلی اللہ آپ کے جتنے درود سب میں اللہ محمد صلی اللہ یعنی دعا کرنے کا جو طرز ہے آپ کا اس میں آپ لازمی طور پر کسی کو حکم ضرور دے رہے ہوتے ہیں چاہے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کہہ دیں یا اللہ وسلم علیہ کہہ دیں تو کوئی ایک دو تو ایسا بنائیے جس میں آپ اللہ کی ذات کو شامل کرنے کی جسارت کر سکیں تو ایسے بھی لوگ پائے جاتے ہیں ہمارے ہاں تو کر کے دیکھیں اللہ کے بارے میں بر البر الرحیم نیک رحم کرنے والا کبھی نہیں کریں گے اس کا مطلب ہے بر کا معنی ہی الگ ہے عربی زبان کے اندر بر کو باہر کے مقابلے میں استعمال کیا میں ایک آیت بتاتا ہوں سوہ معاہدہ کی دوسری آیت ہے بر <وَالتَّقْوَى> بر پر بر پر تعاون کرو ایک دوسرے کے مددگار بن جاؤ ولا تعون ولادوان <وَالْعُدْوَان> اس آیت میں اللہ نے تقوی کے مقابلے میں عدوان کو بیان کیا جس سے آپ کو تقوی کا معنی معلوم ہو جائے گا عدوان کا مطلب ہے حدود سے تجاوز کرنا تو تقوی کا مطلب ہے قانون کی نگہداشت کرنا حدود میں رہنا بر کے مقابلے میں قرآن نے اسم کو بیان کیا اسم کا مطلب ہوتا ہے کمزور ہو جانا ایسی اونٹنی جو اپنے راستے میں چلنے سے کمزور ہو جائے اپنے لشکر سے پیچھے رہ جائے اس کو اسم کہتے ہیں آسیمہ کہتے ہیں ایسی اونٹنی کو تو کمزوری اور پیچھے رہ جانا یہ اسم کے معنی میں آتا ہے تو بر کا مطلب کیا ہوا طاقت قوت اور آگے بڑھنے کے لیے کوشہ ہونا اس کو بر کہتے ہیں عربی زبان کے اندر ابر القوم کہتے ہیں کہ قوم کا زیادہ ہو جانا ابر رجل کہتے ہیں آدمی کا بڑھ جانا اپنی صلاحیتوں کو بڑھا لینا اس کو ابر الرجل کہا جاتا ہے مبرن کہتے ہیں عربی زبان میں غالب آ جانے والے کو اب آپ نکال لیں اس سے ترجمہ نکال لیں اس سے مفہوم کہ بر کا مطلب کیا ہوا کشادہ کشادگی غالب غلبہ وسعت قوت آگے بڑھنے کے لیے صلاحیتوں کی نشو و نما یہ سارے کے سارے مفہوم بر کے اندر اس کے لفظی معنی میں شامل ہو جائیں گے اسی سے آپ لگا لیجئے انہو ہوا البر الرحیم کے اللہ کیا ہے بر ہے کشادگی کرنے والا ہے دیکھیں کتنا وسیع کرنے والا ہے پوری کے پوری کائنات کو کے کشاؤں کو رزق کی فراوانیوں کو مخلوقات کے بڑھنے کو کیسا وسیع کرتا جا رہا ہے تو بر ہے دوسرے مفہوم کے لحاظ سے غالب ہے اپنی مخلوق کے اوپر اپنے تخلیق کے اوپر غالب ہے ہوا البر الرحیم نکال لیجیے اسے مفہوم اسی سے لیسل بر ہے کہ تم اپنے منہوں کو اپنے رخ کو قبلہ رخ کرتے ہو مشرق کی طرف کرتے ہو یا مغرب کی طرف کرتے ہو اس سے تمہاری صلاحیتوں میں کوئی نشو نہیں ہوگی تمہارے اندر کسی قسم کی کوئی کشادگی نہیں آئے گی تم کسی بھی صورت میں آگے نہیں بڑھ سکتے تمہارے اندر کسی قسم کی کوئی قوت پیدا نہیں ہو سکتی ہے یہ بات تو میں بتا رہا ہوں اتنا زور لگا لگا کے یہ تو آپ جو اپنے رخ کو کعبے کی طرف کرنے کے لیے کوششیں کر رہے ہیں اپنے آپ سے پوچھنے کتنی قوت پیدا ہوئی آپ کے اندر کتنی صلاحیت کی نشموں میں بڑھی آپ کے اندر کتنا آپ کے معاشرے میں اس کو عمل کرنے سے آپ کے معاشرہ سدھر گیا ہے خود اندازہ لگا لیں میں اتنی زور لگا لگا کے لفظوں کو بیان کر رہا ہوں آپ کو معلوم ہو جائے گا آپ کے زبان میں تو ہمیشہ یہ ہوتا ہے اللہ چاہے گا تو قبول کر لے گا ہم تو اپنی محنت کر رہے ہیں آپ کو تو یہ معلوم نہیں کہ قبول ہوگا نہیں ہوگا جب آپ کو یہ معلوم نہیں ہے کہ جو میں عمل کر رہا ہوں اس کا نتیجہ آئے گا یا نہیں تو کتنی توجہ لگا سکتے ہیں اس کے اوپر کتنا اس کو سیریس لے سکتے ہیں کتنا قریب قریب نظر آتا ہے نا سیریس لینا کسی کام کا کتنا اس میں خلوص سے اپنے آپ کو مشغول کر سکتے ہیں جس کے بارے میں یہی یہ نہیں پتا کہ نتیجہ آنا ہی نہیں آنا تو یہ تو آپ کو خود ہی معلوم ہو جائے گا اسی سے آپ سارے بر بر کے الفاظ کے ترجمے نکالنا شروع کر دیں آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ بر اور بر کہتے کس کو ہیں